السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله كفى وسلام على عباده الذين اصطفى. اما بعد، محترم ناظرین اکرام، ایک اہم موضوع لے کر میں آپ لوگوں کے سامنے حاضر ہوں. آج کا سوال یہ ہے، کیا بے نمازی کی قربانی قبول ہو جائے گی؟ آج کل یہ بھی سوال لوگ پوچھنے لگے ہیں کہ جو آدمی نماز نہیں پڑھتا، روزہ نہیں رکھتا، لیکن قربانی کرنے میں آگے آگے ہے، تو کیا اس کی قربانی قبول ہوگی؟ آئیے ایک آیت دیکھتے ہیں. انما یتقبل اللہ من المتقین، سورہ مائدہ سورہ نمبر 5 آیت نمبر 27، کہ اللہ تعالیٰ ڈرنے والوں کے عمل کو قبول کرتا ہے. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ آدمی اللہ سے ڈرتا ہے کیا؟ اگر اللہ سے ڈرتا تو توحید کے بعد سب سے اہم چیز ہے نماز، وہ نماز کی پابندی کیوں نہیں کیا، کیوں نہیں کر رہا ہے؟ اور آپ کو معلوم ہے کل قیامت کے دن اللہ تعالیٰ اپنے حق میں سے کس چیز کے بارے میں سوال کرے گا، تو قربانی سے پہلے اس کا خیال رکھیے. سنن ترمذی کتاب الصلاح حدیث نمبر 413، ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ان اول ما یحاسب به العبد یوم القیامہ من عمله الصلاۃ، کہ قیامت کے دن بندے سے اللہ تعالیٰ اپنے حق کے بارے میں پوچھے گا، وہ نماز ہے. فان صلحت فقد افلح وانجح، اگر نماز صحیح رہی، درست رہی، تو کامیاب ہو گیا. وَإِن فَسَدَتْ فَقَدْ خَابَ وَخَسِرَ، اور جس کی نماز صحیح نہیں رہی تو وہ ناکام ہو گیا. اب جو پڑھتا ہی نہیں اس کی حالت کیا ہوگی؟ جو پڑھتے ہیں ان کے بارے میں ایسا بیان کیا جا رہا ہے صحیح رہی تو، اور جس نے پڑھا ہی نہیں تو نقصان ہے کہ نہیں نقصان ہے؟ تو میرے بھائیو، ایسے لوگوں سے یہی کہنا ہے، اللہ کے واسطے آپ نماز کا اہتمام کیجیے. اللہ تعالیٰ ہر چیز کو قبول کرنے والے ہیں. وَأَقِيمُوا الصَّلَاةَ وَلَا تَكُونُوا مِنَ الْمُشْرِكِينَ، سورہ روم سورہ نمبر 30 آیت نمبر 31، نماز پڑھو اور مشرکوں میں سے نہ ہو جاؤ. تو قربانی کرنے سے پہلے نصیحت یہ ہے کہ نماز کا اہتمام کیجئے، کیونکہ اس کے بارے میں پوچھا جانے والا ہے، قربانی کے بارے میں پوچھا نہیں جائے گا. اللہ ہم سب کو نمازی بنائے رکھے. آمین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.